जी दोस्त, दीवान टीवी में एक बार फिर से आपका वेलकम है। आज की जो हमारी वीडियो है उसका टॉपिक है सेहतमंद ज़िंदगी की आदतें। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सेहत कितनी अनमोल चीज़ है। इस सेहत को बरकरार रखने के लिए और खुशगवार ज़िंदगी गुजारने के लिए हमें कौन कौन से ऐसे काम हैं जो करने चाहिए जिनसे हमारी सेहत अच्छी रहेगी, उम्र लंबी होगी और हम एक खुशगवार ज़िंदगी जी सकेंगे। इसके अलावा इस वीडियो में ऐसे ऐसे हम माइंड चेंजिंग थॉट्स आपको बताएंगे जिससे आपका जहन फ्रेश होगा और वो काम करने से आप एक दिली सुकून और इत्मीनान हासिल करेंगे। सेहत बहुत ही कीमती और बेमिसाल चीज़ है, तो हमेशा हमें अच्छी सेहत की दुआ मांगनी चाहिए और सेहत अच्छी के लिए कोशिश करते रहना चाहिए। एक दफ़ा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा कि ऐ मेरे परवरदिगार, अगर आपका कोई रब होता तो आप उससे क्या मांगते? तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं उससे अच्छी सेहत मांगता। तो दोस्तों, इस बात से आप अंदाज़ा लगा लें कि सेहत कितनी कीमती चीज़ है, कितनी अनमोल चीज़ है जिसकी हम कदर नहीं करते। दिन ब दिन हम अपनी सेहत को कमज़ोर, लाचार, लागर करते जा रहे हैं। इस पर हम बिल्कुल ध्यान नहीं देते। तो हमें चाहिए कि अपनी सेहत का ख्याल रखें ताकि हम सेहतमंद होंगे तो हम अच्छे अच्छे काम कर सकेंगे और अपने ख्वाब पूरे कर सकेंगे। खुशगवार और सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने के लिए नींद का किरदार बहुत ज़रूरी है। जब तक हम अपनी नींद पूरी नहीं करते और रोज़ाना 24 घंटों के दौरान 7 से 8 घंटे की पुरसुकून नींद नहीं सोते तो हमारी सेहत पर इसके बुरे असरात पड़ते हैं और हमारी सेहत दिन ब दिन ख़राब होती जाती है। इसलिए हमें चाहिए कि हमारी जितनी मर्ज़ी मसरूफ़ियत हो, जितने मर्ज़ी ज़रूरी काम हों, एक दिन में हमें 7 से 8 घंटे की पुरसुकून नींद लाजमी पूरी करनी चाहिए। तब ही हम एक सेहतमंद और पुरसुकून ज़िंदगी हासिल कर सकते हैं। जब हम सेहतमंद होंगे तो हम हर वो काम कर सकते हैं जिसकी हमें ज़रूरत है, क्योंकि सेहत से ही सब कुछ मुमकिन है। अगर आप सेहतमंद हैं लेकिन गरीब हैं तो अमीर हो सकते हैं, बदसूरत हैं तो खूबसूरत हो सकते हैं। इसलिए सेहत का ख़ास ख्याल रखें और नींद पूरी करें। सेहतमंद ज़िंदगी हासिल करने के लिए दूसरा जो काम हमें रोज़ाना की बुनियाद पर करना चाहिए वो है वर्जिश, एक्सरसाइज। 24 घंटों के दौरान हमें कम अज़ कम 1 घंटा रोज़ाना की बुनियाद पर वर्जिश के लिए वक़्फ़ करना चाहिए, क्योंकि रोज़ाना की बुनियाद पर वर्जिश करने से हमारा जिस्म मज़बूत रहता है, फिट रहता है और हम ज़हनी तौर पर ताज़ा दम और फ्रेश महसूस करते हैं। सुबह सुबह वर्जिश करने से हमारे जिस्म में बहुत सी तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं और हम बहुत सी बीमारियों से वर्जिश की बदौलत महफूज रहते हैं। वर्जिश के लिए हमें जिम में जाकर ट्रेनिंग करनी चाहिए या उसके अलावा हमें रनिंग करनी चाहिए। रोज़ाना की बुनियाद पर हमें रनिंग करनी चाहिए। रनिंग करने से भी हम सेहतमंद रहते हैं। और अगर हम रनिंग नहीं कर सकते या ज़्यादा देर तक नहीं भाग सकते तो थोड़ा थोड़ा करके भाग लें, लेकिन रोज़ाना की बुनियाद पर इसको आदत बना लें। लेकिन जो लोग ना जिम ज्वाइन कर सकते हैं ना रनिंग कर सकते हैं, वो कम अज़ कम 40 से 50 मिनट की वॉकिंग करें। वॉकिंग से भी सेहत हासिल होती है। जो फीमेल हज़रात हैं वो भी इस बात पर अमल करें कि वर्जिश से उनकी भी सेहत में बहुत सी तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं और वो तंदुरुस्त होती हैं। सेहतमंद ज़िंदगी हासिल करने के लिए और उसको बरकरार रखने के लिए खुराक का भी बहुत अहम किरदार है। सेहतमंद ज़िंदगी हासिल करने के लिए हमें हमेशा
صاف اور اچھی خوراک استعمال کرنی چاہیے، اور فروٹ اور سبزیوں کا استعمال زیادہ کرنا چاہیے، کیونکہ فروٹس اور سبزیوں میں کیلشیم اور منرلز ہوتے ہیں جو ہماری صحت کے لیے بہت فائدہ مند ہوتے ہیں اور ہماری صحت کو برقرار رکھنے میں ہمیں مدد کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ صحت کو برقرار رکھنے کے لیے ہمیں زیادہ سے زیادہ پانی کا استعمال کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ صحت کو اور مزید بہتر بنانے کے لیے اور خوشگوار زندگی بسر کرنے کے لیے ہمیں روزانہ 1 گلاس دودھ کا پینا چاہیے، کیونکہ دودھ میں بہت ہی اللہ تعالیٰ نے پاور رکھی ہے، بہت سے کیلشیم، منرلز، واٹرز رکھے ہیں، کیونکہ دودھ ہماری ہڈیوں کو طاقت دیتا ہے، ہماری ہڈیوں کو مضبوط بناتا ہے، تو ہمیں روزانہ 1 گلاس دودھ کا پینا چاہیے۔ روزمرہ کی بنیاد پر فروٹ کا استعمال ہماری صحت کو اچھا بنانے کے لیے بہت ہی اہمیت کا حامل ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر ہمیں فروٹ کھانا چاہیے، مارکیٹ سے تازہ فروٹ اور تازہ سبزیاں لے کر آئیں، ان کو گھر میں اچھی طرح صاف کریں، اس کے بعد اس کو استعمال کریں، یہ بہت ہی اہم ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ بڑھتی ہوئی عمر میں ہمیں مرغن غذاؤں اور گوشت کا استعمال بہت ہی کم کر دینا چاہیے، کیونکہ یہ مرغن غذائیں ہماری صحت پر برے اثرات ڈالتی ہیں اور اس کی وجہ سے ہمارے جسم میں کمزوری اور بیماریاں پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ان مرغن غذاؤں، گوشت سے، تلی ہوئی اشیاء سے پرہیز کرنا چاہیے تاکہ ہم ایک صحت مند اور اچھی زندگی جی سکیں۔ ان تمام خوراک کی باتوں پر عمل کرنے سے ہم ایک صحت مند زندگی بسر کر سکتے ہیں اور اپنی عمر کو لمبا کر سکتے ہیں۔ چوتھا کام صحت مند زندگی گزارنے کے لیے بہت ہی اہمیت کا حامل ہے، اور وہ ہے ٹینشن، پریشانی، انزائٹی۔ آپ کی زندگی میں کوئی بھی پرابلم یا پریشانی یا ٹینشن آ جائیں تو اس سے گھبرانا نہیں چاہیے، اپنے آپ پر ظلم و ستم نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ پریشان ہونے سے آپ اپنے آپ پر پریشر ڈال دیتے ہیں اور اپنی صحت کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ اس لیے جب بھی کبھی پریشانی آئے تو سوچنا چاہیے کہ اس پریشانی کا دنیا میں حل کیا ہے۔ اگر حل موجود ہے تو پھر پریشانی کس بات کی، اور اگر حل موجود نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ کی ذات پر توکل رکھنی چاہیے اور پریشان نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ پریشانی سے ہماری صحت خراب ہو جاتی ہے۔ کسی بھی حال میں پریشان نہ ہوں اور خوش ہونے والی زندگی بسر کریں تاکہ آپ ایک اچھی صحت قائم رکھ سکیں۔ پریشان ہونے کی بجائے، ٹینشن میں آنے کی بجائے اللہ تعالیٰ سے رجوع کریں، نماز ادا کریں، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں، وہ تمام پریشانیوں کو ختم کر دیتا ہے۔ اس لیے زندگی میں کبھی بھی پریشانی نہیں لینی چاہیے اور خوش رہنا چاہیے۔ اچھی صحت برقرار رکھنے کے لیے آپ کو اچھی صحت کے ساتھ ساتھ ہر 6 ماہ بعد اپنی صحت کا میڈیکل چیک اپ بھی کروانا چاہیے اور ڈاکٹر کے مشورے سے احتیاط برتنی چاہیے، کیونکہ 50 سال کی عمر کے بعد دوائیاں اتنا زیادہ اثر نہیں کرتی جتنی احتیاط بندہ کی صحت پر اثر کرتی ہے۔ اس لیے میڈیکل چیک اپ بھی صحت مند زندگی گزارنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ آپ وضو کریں، وضو کرنے سے آپ کی صحت اچھی رہتی ہے اور عمر لمبی ہو جاتی ہے۔ ایک اور بات کہ آپ کو جب بھی کوئی پریشانی آئے تو آپ خوش رہنے والے لوگوں سے رجوع کریں، سپورٹس ایکٹیویٹیز میں حصہ لیں تاکہ وہ پریشانی آپ کے دماغ سے ہٹ جائے اور آپ ایک خوشگوار اور خوبصورت زندگی گزار سکیں، کیونکہ جو زندگی کا مزہ مسکراہٹ میں، خوبصورتی میں اور خوشگوار زندگی گزارنے میں ہے وہ کسی بات میں نہیں ہے۔ تو پیارے بھائیوں، آپ کو چاہیے کہ تمام پریشانیوں کو ختم کر کے ایک خوبصورت ہنستی مسکراتی زندگی بسر کریں، یہی زندگی ہے۔ جی ناظرین، تو یہ تھے وہ کام جن کو ہم روزمرہ کی بنیاد پر اپنی زندگی میں شامل کرنے سے ایک خوشگوار اور صحت مند زندگی گزار سکتے ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں
کہ ان تمام کاموں پر آپ سختی سے عمل کریں گے اور ایک صحت مند زندگی گزاریں گے۔ دیوان ٹی وی کے چاہنے والوں، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں اور اس طرح کی مزید اچھی ویڈیوز آپ دیکھ سکیں۔ اگر آپ ہم سے کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹ کریں، کمنٹ میں اپنا سوال لکھیں، ہم ضرور اس کا جواب آپ کو دیں گے۔ شکریہ۔